अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, वेलकम टू अर्शलिम अनफिल्टर्ड, जहां एक वीडियो सिर्फ वीडियो नहीं होता, एक कहानी होती है। आज की कहानी शायद आपके दिल को हिला दे। आज का जो क्लिप मैं आपके साथ देख रही हूँ वो सिर्फ एक रिएक्शन नहीं बल्कि हमारी आज की जनरेशन का दर्द है। इस वीडियो में तोहा भाई और गेस्ट जिस तरह म्यूजिक इंडस्ट्री की गहराइयां एक्सपोज कर रहे हैं, ब्लैक मैजिक, स्पिरिचुअल मैनिपुलेशन, डिस्ट्रैक्शन, कैपिटलिज्म, सेकुलरिज्म, बहुत लोग हंस के तलफ़ुज़ कर देते हैं, अरे ये कॉन्स्पिरेसी है। लेकिन मुझे लगता है ये सब रैंडमली नहीं हो रहा। एक सिस्टम है जो हमें खपा रहा है, हमें डिस्ट्रैक्ट कर रहा है। तो इस रिएक्शन में जो भी मैं बोलूंगी दिल से बोलूंगी, फिल्टर के बगैर, सच्चाई के साथ। आप अगर वीडियो लाइव वॉचिंग मोड पे हो, फील करो मेरे साथ। जो मैं महसूस करती हूँ वो आप भी महसूस करो। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एलियंस की आपने बात की, एलियंस पे मैं आता हूँ, लेकिन हाँ। उससे पहले आपने एक तीन जो खबीस लोगों के नाम लिए थे, फैरो, कारून और हामान जी। सूरह गाफिर में एक वर्स है, मेरे जहन से एग्जैक्ट वर्स निकल गया, बट उसमें तीनों का जिक्र है। और अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने मूसा को साइंस के साथ भेजा और मिरेकल्स के साथ भेजा, मोजज़ात के साथ भेजा, टू हामान, कारून एंड फिरऔन। ये जो ट्रायंगल ऑफ इवल है ना शेख, कुरान में ट्रायंगल ऑफ इवल है। अब मैं आपको बताता हूँ, फेरो इज द सेकुलरिज्म, यानी लादीनियत, कोई गॉड नहीं है, मैं गॉड हूँ। ह्यूमन बीइंग गॉड है, यू आर गॉड। आई एम का जो कॉन्सेप्ट है, जो आजकल इनकी म्यूजिक एल्बम्स के नाम भी आई एम होते हैं ना, बियॉन्से का पूरा टूर है आई एम के नाम से, आई एम। और इसी तरह एक वो रैपर है, उसकी पूरी एल्बम है आई एम के नाम से। बहरहाल ये एक अलग टॉपिक है। तो ये जो आई एम का कॉन्सेप्ट रैप ऑफ गॉड के नाम से जो उसने जी निकाला था, तो बेसिकली दे कॉल देमसेल्व्स गॉड। यस, कि वी आर गॉड, वी कैन बी गॉड, ट्री ऑफ नॉलेज हमें मिल जाए। और वो ट्री ऑफ नॉलेज क्या है? वो जो इब्लीस देता है इन्हें महफिलों में। वो कहता है ना, मेरे पास ट्री ऑफ नॉलेज अभी भी मैं तुम्हें दे सकता हूँ। स्टोरी सारी वही है जो पीछे से चल रही है बेसिकली। तो बहरहाल बियॉन्से का मैंने आपको बताया, तो मैं आपको बता ही रहा था कि ये सारी की सारी गेम। अच्छा, अपने फिरौन जो था, बेसिकली फिरौन को मैं बता रहा था कि वो लादीनियत वाला पूरा सिस्टम है, और कारून कैपिटलिज्म, यानी कि कंज्यूमरिज्म। अभी परसों ही माशाल्लाह साहिल भाई भी बात कर रहे थे कि लोगों को खपा दो, इस दुनिया में खपा दो, और पैसे बनाई जाओ, प्रॉपर्टी बनाई जाओ, कोई ज़कात, कोई चैरिटी नहीं। तो कैपिटलिज्म का एक सिस्टम है पूरा। और तीसरा जो हमान है शेख, अगर आप देखें तो स्ट्रेटजी मेकर। फेरो को सारे मशरे वो देता था, यानी प्रोपेगेंडा मशीन, इन शॉर्ट मीडिया। जब तक ये तीन चीजें जो है ना, मतलब कि एक गवर्नमेंट, एक इकोनॉमिक्स और एक मीडिया, ये गलत लोगों के हाथ में है, तो फिर चले मान ले फ्री में से लूमिनाटी एक प्रोपेगेंडा है, एक कॉन्स्पिरेसी है। लेकिन दुनिया का इस वक्त निज़ाम जो दरहम बरहम हो रहा है, और जिस केओस में हम हैं, और जो चीज़ें हमारे बच्चों को दिखाई जा रही हैं, और जिस तरह पिछले 20 साल में मीडिया की मूवीज, गाने और लिरिक्स और सारी चीजें तब्दील हुई हैं ना, जिस तरह हाइपर सेक्सुअलाइज किया गया हमारा वर्ल्ड, तो वो क्या हो रहा है? वेयर आर वी गोइंग? मतलब फिर आप क्या समझते हैं कि हु इज डूइंग ऑल? लोग समझते हैं ये कोइंसिडेंस है। लोग समझते हैं कि ये ऐसी, मतलब कायनात की जो 20,000 साल से भी बड़ी हिस्ट्री है, उसमें ऐसा नहीं हुआ, और अचानक से ऐसा होना शुरू हो गया। कहते हैं यार बस ऐसे ही हो रहा है। इतना कुछ जो है ना, जानबूझ के, इवन इंडियन गाने में भी, पाकिस्तानी और हॉलीवुड गाने में भी ऑडियो पॉर्न जानबूझ के इनकलकेट किया जा रहा है, ताकि हम लोगों को किसी तरह से, आप पॉर्न इंडस्ट्री देख लेना, मतलब भरी हुई है फिल्म से, जितनी रिसर्च हो रही है चाइल्ड पॉर्न पे और पीडोफिलिया पे और कितनी चीजों पे, ये इंसान को करप्ट करने की कोशिश की जा रही है। सो ये डेफिनेटली even the west realizes this and they don't stop so the unfortunate thing is कि ये जो तीनों इविल ऑफ ट्रायंगल आपने बताया, ये तीनों चीजें अभी करंटली उसी कल्ट के हाथ में है, उसी 1% के हाथ में है। शेख फेरो भी एग्जिस्ट कर रहा है, और कारून भी एग्जिस्ट कर रहा है, और जाहिर है हमान भी एग्जिस्ट कर रहा है, और यही इसी के लिए मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा था। मुसलमान की जिम्मेदारी यहाँ से क्या आयद होती है कि इस ट्रायंगल ऑफ ईवल को समझो। हम में से बहुत से लोग, अफसोस होता है कि उनको अवेयरनेस ही नहीं, उनको नॉलेज नहीं। आपने कहा ना शुरू में, बहुत से लोग इसको समझते नहीं, इन टॉपिक्स को डिस्कस होना ही नहीं चाहिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि दज्जाल के सामने बड़े से बड़ा मोमिन आएगा और कन्विंस हो जाएगा। ये छोटी बात नहीं है।
اس کو پہچاننے کے لیے کچھ آپ میں مطلب عقل ہونی چاہیے, کریٹیکل انالیسس کی کیپیبلٹی, اور اللہ نے ہی بچانا ہے, نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. لیکن نالج, اقرا, اللہ تعالیٰ نے پہلی وہی یہ کہ اقرا باسم ربک الذی خلق, اللہ کے نام سے پڑھ. تو نالج بہت ضروری ہے شیخ, کہ اس وقت ہو کیا رہا ہے, ہمارا سسٹم رن کیسے کر رہا ہے. ہمارے نوجوانوں کی جس دن آنکھیں کھل گئی, میں سمجھتا ہوں کہ ریپ اور ہپ ہاپ ان سے نفرت ہو جائے گی لوگوں کو, جیسے ہمیں ہوئی تھی. ہم اگنورینٹ ہو کے ابھی تک چل رہے ہیں. ہماری جو یوتھ ہے, ہماری آنکھیں جو ہے نا وہ مٹیریل ورلڈ پہ بہت زیادہ ہیں ابھی. اگنورینس ہی تو سب سے بڑا ان کا ہتھیار ہے. اگنورینٹ کرنا ہے ان کو, ڈسٹریکشنز میں لگانا ہے. یہ نیٹ فلکس ہو گئی, یہ سارے پلیٹ اور فارمز ہو گئے. انڈیویجولزم بھی میں کہوں گا کہ اپنے بارے میں صرف سوچنا, اپنے کیریئر کے بارے میں صرف سوچنا, ہولسٹکلی مت نہ دیکھنا اپنی لوگوں کو ایز این امہ, کہ ہماری امت ہے وہ کہاں جا رہی ہے. اچھا, اگنورینس بھی آپ نے کہا, اور ساتھ اگنورینس کا ڈسٹریکشن بھی ہے. مطلب یا تو جو اگنورڈ, جو ایسا بندہ ہے جس کو نالج نہیں ہے نا, وہ تو ان کا اپنا بندہ ہے. جس کو نالج ہے یا کچھ سیکھنا چاہ رہا ہے, اس کو ڈسٹریکٹ کر دو. وہ جیسے نہیں کہ بچوں کو بھوک لگی ہوتی تو کھانے نہیں رو رہا, تو ماں کہتی کہ بیٹا یہ دیکھو چنچنا ہے, اس کو دیکھو, اور بچہ ڈسٹریکٹ ہو جاتا ہے. اسی طرح سے یہ شروع سے ایون اللہ کے نبی کے دور میں بھی, سورہ لقمان میں آتا ہے نمبر 6 میں کہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, کہ جو لوگ لہو الحدیث کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں, ڈسٹریکٹ کرتے ہیں. اور وہ کیا تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ اکبر کا قرآن پڑھتے تھے تو انہوں نے عورتیں ہائر کر لی تھیں, ناچنے والی, گانے والی, میوزک بجانے والی. سانگز تو میرے نزدیک بلیک میجک کے سپیلز ہیں لٹرلی. اب اس میں مذاق اڑے گا ہمارا, لیکن گورو نے اس میں ریسرچ کی ہے. یہ بار بار ایمینیم کے سانگز دیکھ لیں, بیونسے کے سانگز دیکھ لیں, اس میں 1 2 3 1 2 3 بہت ریپیٹ کرتے ہیں. اچانک کاؤنٹنگ شروع کر دیتے ہیں 1 2 3 1 2 3. اب 1 2 3 ایڈ کریں تو 6 بنتا ہے. بہرحال یہ ایک الگ ڈسکشن ہے, لیکن ثابت ہی ہوتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں, 6 کی آپ نے بات کی نا, اس پہ آتے ہیں جو 666 کا بیسیکلی جو اینٹی کرائسٹ کا ایک کرسچن سمجھتے ہیں. آپ وہ بھی دیکھ لینا مانسٹر انرجی ڈرنک میں جو ایم ہے بیسیکلی, وہ 666 کا نشان ہے, اور پیچھے لکھا ہوا ہے انلیش دی بیسٹ ود ان. گوگل کے لوگوں کے بیہائنڈ, اور یہ بھی سب ایگزیکٹلی. اور بیسیکلی آپ دیکھیں, اللہ کی میں نے فرمایا تھا کتب بین عینیہ کافرا, دجال کے آنکھوں کے بیچ میں کیا لکھا ہوگا, کاف فا را. آپ تینوں کو لکھیں, کاف لکھیں ایسے کاف ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ لکھیں تو ایسے ہوتا ہے, اگر آپ اس کو ٹلٹ کر لیں, کاف فا را, 666 بنتا ہے. بائبل میں ہے 666 is the number of the beast. ایگزیکٹلی, یہ بائبل کی ورس ہے. بالکل. تو دوسرا جو لوگوز کی آپ نے بات کی, اس میں وہ کہتے ہیں جی کہ انہیں دکھانے کی ضرورت کیا ہے, اتنا ایویڈنٹ کیوں ہے. جیسے میں کمنٹ پڑھا تھا, اس نے کہا ہوا تھا جی کہ پاکستانیوں کو یہ ساری چیزیں کیوں نظر آتی ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ جو بھی لوگ پاور میں ہوں گے وہ پھر اپنے سمبلزم کے تھرو ہی چیز دکھاتے ہیں کہ وی آر ان پاور, کر لو جو کرنا ہے. بالکل بالکل. آپ وہ دیکھیں سارے میسیجز آپ کو نظر آ رہے ہیں, موویز میں سب کچھ نظر آ رہا ہے, لیکن یو کانٹ ڈو اینی وہی تھنگ بات اباؤٹ ہم کر رہے تھے نا, اٹ از اے فارم آف ریچول ایز ویل نا. جی, صرف یہ تو نہیں ہے کہ وہ صرف پاور میں ہے اور وہ دکھا رہے ہیں اپنا سمبل, بلکہ یہ بھی ہے کہ وہ دے آر ٹرائنگ ٹو پلیز شیطان. یہ سمبل سے انرجی گین کرتے ہیں. گیم سے بھی جو میکسیکو ہے نا, میکسیکو لینڈ آف سارسرز ایک ڈاکومنٹری ہے, اور اگر آپ کسی میں جو دیکھ رہے ہیں وہ جا کے دیکھیں ذرا. میکسیکو بڑی ہارفک ہے, رات کو اکیلے نہ دیکھیے گا, اس میں گند ہے, جادو ہے اس میں سارا. اور اس میں وہ کیا کرتے ہیں بیسیکلی, شیطان کے نام پہ, اسے گوٹ ہے بیفمت جو کہ اس کو کرتے ہیں, ان کا بھی ون آف دا گاڈ, ٹھیک ہے, اس کے نام پہ مرغا ذبح کیا, اور پھر سٹار کے بیچ, دا سٹار آف ڈیوڈ, اس کے بیچ میں آ کے اس کا خون اپنے منہ کو لگایا اور کہا کہ پلیز گاڈ بی پلیز ود اس, آپ آ جائیں, ہماری مدد کرنے حاضر ہو جائیں. جو ہم مسلمان اللہ کے لیے, یعنی یہ حرکتیں تو نہیں کرتے منہ پہ خون لگاتے ہیں, لیکن اللہ کے لیے قربانی کرتے ہیں. تو ابلیس سنس وہ ایک جیلس ہے اور وہ خدا بننا چاہتا ہے, تو کہتا ہے کہ تم میرے نام پہ کرو تاکہ میں اپنا کلٹ بنا لوں. جو ایون رپورٹر تھا اس میں وہ بھی بے ہوش ہو گیا تھا. یس, مطلب ہی گاٹ انڈر دی ٹرانس میں چلا گیا تھا, اس کو ٹھیک کرنے لگ گئے تھے یار کہ پانی پھینکو, اس پہ کیا ہو گیا. بالکل بالکل بالکل. بہرحال جی بہت سی ڈاکیومنٹریز ہیں میجک پہ, جیسے آپ نے میکسیکو والی کی, اس طرح ان کی موویز میں کئی بار انہوں نے ایسی چیزیں ایکسپوز کرنے کی کوشش کی ہیں جس میں میجک دکھا رہے ہیں کہ کچھ لوگ میجک میں انوالو پیاری ہیں اور باطنی چیزیں سکیری لگتی ہے. یار جتنا زیادہ میں یہ کلپ دیکھ رہی ہوں نا, دل اتنا زیادہ ہیوی ہوتا جا رہا ہے. ایکچولی سچ یہ ہے, ہماری یوتھ دو چیزوں کے بیچ پھنسی ہوئی ہے. ایک طرف اگنورینس, دوسری طرف ڈسٹریکشن. نالج لینا مشکل لگتا ہے, قرآن سمجھنا بورنگ لگتا ہے, مگر
نیٹ فلکس، ریلز، ٹرینڈز وہ ہمارے لیے ڈوپامائن انجیکشن بن گیا ہے۔ اسلام ہمیں کریٹیکل تھنکنگ سکھاتا ہے، ہم نے صرف اسکرولنگ سیکھ لی۔ آج سے پلیز تھوڑا سا اپنے آپ کو ڈسپلن کرو۔ گانے، ریلز، ریپ ٹیمپرری اسکیپ دیتے ہیں لیکن روح کو خالی کر دیتے ہیں۔ قرآن کو سمجھ کے پڑھنا شروع کرو، کنٹینٹ فلٹر کرو، اپنے دوستوں کے ساتھ ہیلتھی ڈسکشن کرو، اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرو۔ اور ہاں، اگر آپ چینل پہ نئے ہو تو ارشلیم انفلٹرڈ فیملی میں شامل ہو جاؤ۔ لائک کرو، شیئر کرو اور سبسکرائب ضرور کرو، کیونکہ ہم یہاں اویئرنیس، ٹروتھ اور روح کی صاف گوشت بات کرتے ہیں۔ آپ کا سپورٹ اس مشن کو اور اسٹرانگ بناتا ہے۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔